مولاي صلي فسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. اور جب آپ حج سے واپس آ جائیں کچھ وقت تبلیغ میں ضرور لگائیں کہ یہ ایمان کو سیکھنے کی فرقہ واریت سے پاک ایک محنت ہمیں اللہ نے دی ہے اور صدیوں کے بعد ایسا کام ملا ہے کہ جس سے لوگوں کو دین مل رہا ہے. اسپین میں جہاں میرا بیان تھا وہ ایک ہال تھا بہت بڑا جس میں سارے دنیا سے علماء آتے ہیں یا کوئی سیاسی لوگ آتے ہیں تو وہ وہاں ان کی تقریریں ہوتی ہیں. لہذا وہاں ایک سسٹم ہے کہ جو بھی سپیکر بیان کرے گا آٹومیٹک اس کا بیان اسپینش میں ٹرانسلیٹ ہو کر پولیس کے پاس چلا جائے گا. تو میں نے وہاں بیان کیا تو رات کو لیٹ نائٹ ایک ساتھی ہے کہ جو چیف پولیس ہے یعنی ڈی آئی جی سمجھ لو, وہ کہتا ہے کہ میں نے آپ کے اس عالم سے ملنا ہے, میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے مل لیتے ہیں. تو دو دن کے بعد ہماری ملاقات ہوئی. وہ کہنے لگا کہ جو باتیں آپ نے کی ہیں ہم نے کبھی زندگی میں سنی نہیں, ہمارے پاس تو ہر چیز آتی ہے. آپ نے اسلام پیش کیا ہے, آپ نے انسانیت کو پیش کیا ہے, یہ ایک غیر مسلم کہہ رہا ہے, غیر مسلم کہ اگر ہر آنے والا سکالر ایسے ہی بولے جیسے آپ بولے ہیں تو ساری دنیا میں امن قائم ہو جائے گا. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں آپ سال میں دو دفعہ اسپین آیا کریں, دو دفعہ. میں کہا بھائی ذمہ داراں دا بو جاوے لاندا ایڈے میرے کو ٹکٹ فالتو کوئی نہیں, یہ تو تمہیں سنا رہا ہوں. میں نے کہا اچھا جی میں انشاءاللہ آیا کروں گا سال میں دو دفعہ. کہ آپ سال میں دو دفعہ آئیں, آپ کی باتوں کی صرف مسلمانوں کو ضرورت نہیں ہے ہماری قوم کو بھی ضرورت ہے جو باتیں آپ نے کی. تو میں نے کیا بیان کیا, اخلاق, یہ جو آپ سے بیان کر رہا ہوں. عبادات تو وہ سمجھتے نہیں, میں نے نماز کی بات کیوں نہیں کیا خبر, لیکن میں اخلاق کو بولا, ماں کے ساتھ کیا کرنا ہے, بیوی کے ساتھ کیا کرنا ہے, باپ کے ساتھ, بہن کے ساتھ, بھائیوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ. تو وہ ہل کے رہ گئے, وہ پونا گھنٹہ میرے پاس بیٹھا رہے. تو میں نے ساتھیوں سے کہا کہ چھوٹے چھوٹے گفٹ لانا ان کو دیں گے. جب وہ مجلس ختم ہوئی تو میں نے وہ تھے یہ اپنا خوشبو تھی, تو میں نے کہا ہمارے نبی کی سنت تھی جب کوئی اہم لوگ آتے تھے تو آپ ان کو ہدیہ دیتے تھے, تو میں اپنے نبی کی سنت میں آپ کو یہ گفٹ کرتا ہوں. تو تینوں کھڑے ہو, انہیں کھڑے ہو کر وہ مجھ سے وصول کیا. اور پھر جب وہ گئے تو مجھے میرے سامنے نہیں دوسرے سے کہا کہ ہم اور بھی مسلم سکالر سے ملے ہیں, ہمیں کسی نے اتنی عزت نہیں دی جتنی آپ کے اس ساتھی نے دی ہے. تبلیغ والوں نے ہمیں سکھایا کہ سب کو عزت, نفرتیں سوائے تباہی کے اور کچھ نہیں دیتی. تو ایک دوسرے سے محبت کرنا سیکھو, ایک دوسرے سے جڑ کے چلنا سیکھو. یہ تبلیغ نے ہمیں ایک پلیٹ فارم دیا ہے. جب اللہ آپ کو موقع دے تبلیغ میں وقت دیں. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً على حبیبک خیر خلق کلہم.